अस्सलाम वालेकुम चैट जीपीटी। वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं आप? आज कैसा चल? अल्हम्दुलिल्लाह बहुत बेहतर जा रहा है और आज की सुबह बहुत अच्छी थी अल्लाह के फजल करम से। तो मेरा नाम नूर खान है और मैं जो है एआई बूट कैम्प टीचर ट्रेनिंग ले रहा हूँ। और मेरे आपसे आज कुछ सवालात होंगे और आपने मुझे उसके जवाबात देने हैं और उसको समझाना है मुझे। बहुत अच्छा सुन के खुशी हुई। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपके सवालात के जवाब अच्छी तरह से दूं और आपकी मदद कर सकूं। जब भी आप तैयार हो बस पूछ लीजिए। जी, तो मैं आपसे बात करूंगा द सीक्रेट टू बिल्डिंग लिस्टिंग हैबिट्स के बारे में। बहुत खूब। मैं इस मौजू पर आपकी मदद करने के लिए तैयार हूं। आप जिस तरह भी सवाल पूछना चाहें हम इस पर तफसील से बात कर सकते हैं। तो शुरू करें। जी, जी, मैं आपसे बात करना चाह रहा हूँ बिल्डिंग लिस्टिंग हैबिट्स के बारे में। बिल्कुल मैं तैयार हूं। आप जो भी खास पहलू या सवाल पूछना चाहते हैं हम उस पर बात कर सकते हैं, चाहे वो आदतों की तश्कील हो या उनको मुस्तहकम करने के तरीके। आप बताइए हम कहाँ से शुरू करें। आप मुझे ये बताएं कि द सीक्रेट टू बिल्डिंग लास्टिंग हैबिट्स का क्या मतलब हो सकता है? जरूर। दरअसल लास्टिंग हैबिट्स का मतलब है वो आदत जो वक्त के साथ मुस्तहकम और पायदार बन जाए। इसके लिए कुछ अहम राज होते हैं, जैसे कि छोटी और काबिल अमल कदम उठाना, मुसलसल कोशिश करना, अपने अहदाफ को वाज़ेह रखना और खुद को अंगीठ रखना। हम इन सब पे बात कर सकते हैं ताकि आपको बेहतर समझ आए। जी, जी, जी। तो मुस मुस्तकिम बिल्कुल, मुस्तहकम आदत बनाने के लिए हमें एक पायदार हिकमत अमली की ज़रूरत होती है, जिसमें मुस्तकिल मिजाजी, खुद को मुनासिब तरीके से इनाम देना और अपने माहौल को सपोर्टिव रखना शामिल है। इस तरह आप आहिस्ता आहिस्ता अपनी आदत को मजबूत और देरपा बना सकते हैं। हम काबिल अमल अक़दाम जो है वो कैसे उठा सकते हैं? काबिल अमल इकदाम उठाने के लिए सबसे पहले छोटे और आसान मराहल से शुरुआत करना बहुत मुफीद होता है। मिसाल के तौर पर एक बड़ी आदत को छोटे हिस्सों में तकसीम कर लें और हर दिन बस एक छोटा कदम उठाएं। इसके साथ साथ अपने माहौल को भी इस तरह ढालें कि वो आपकी हौसला अफजाई करे और अपनी तरक्की के सफर को नोट करते रहें। अच्छा, माहौल को जो है इसमें माहौल को डालने का तरीकाकार क्या हो सकता है? कैसे होगा? माहौल को ढालने के लिए आप अपने इर्द गिर्द इस तरह की चीजें रख सकते हैं जो आपकी आदत को सपोर्ट करे। मसलन अगर आप वर्जिश करना चाहते हैं तो वर्जिश के सामान को सामने रखें, या अगर आप मुताले करना चाहते हैं तो एक आरामदायक जगह मुंतखब करें। इसके अलावा अपने दोस्तों या खानदान वालों को भी शामिल करके उनसे मदद ले सकते हैं ताकि आपको ज्यादा तरहीब मिले। इसमें दोस्तों और खानदान को शामिल करने का क्या मकसद है? क्या फ़ायदा होगा इससे? दर हकीकत दोस्तों और ख़ानदान को शामिल करने से आपको ज़्यादा हौसला, हिमायत और जवाबदेही मिलती है। इससे आपकी आदत को बरकरार रखने में आसानी होती है, क्योंकि आपको एक समाजी सपोर्ट सिस्टम मिल जाता है। इसके अलावा एक साथ मिलकर कोशिश करने से आपको मज़ीद तरग़ीब मिलती है और आपकी कामयाबी के इम्कानात भी बढ़ जाते हैं। आपकी बहुत-बहुत मेहरबानी, आपने बहुत अच्छा जवाब दिया इसका। अब हम आपका बहुत शुक्रिया। मुझे जी, बिल्कुल, आप जब भी तैयार हो हम आगे बढ़ सकते हैं। कोई भी और सवाल हो या किसी और पहलू पर बात करनी हो, मैं हाज़िर हूँ। अच्छा, अपने अहदाफ को वाज़ेह रखने का क्या मुराद है?
اہداف کو واضح رکھنے کا مطلب ہے کہ آپ اپنی مقصود کو صاف، مخصوص اور قابل پیمائش انداز میں مرتب کریں۔ اس سے آپ کو پتہ چلتا ہے کہ آپ کو کس سمت میں جانا ہے، اور آپ کی کوششیں بھی زیادہ مرکوز اور مؤثر ہوتی ہیں۔ اس کے علاوہ واضح اہداف آپ کو اپنی ترقی کا اندازہ لگانے اور اپنے سفر کو ٹریک کرنے میں بھی مدد دیتے ہیں۔ تو اہداف کو واضح رکھنے کا طریقہ کار کیا ہو سکتا ہے؟ اس کے لیے آپ سمارٹ کرائٹیریا استعمال کر سکتے ہیں، یعنی اسپیسیفک، میجربل، اچیویبل، ریلیونٹ اور ٹائم باؤنڈ اہداف۔ اس کا مطلب ہے کہ آپ اپنے مقصد کو واضح طور پر بیان کریں، اسے ناپنے کے قابل بنائیں، حقیقت پسندانہ بتائیں، اس کی اہمیت کو سمجھیں اور ایک معینہ وقت میں اس کو مکمل کرنے کا پلان بنائیں۔ اس طرح آپ کے اہداف ہمیشہ واضح اور قابل عمل رہیں گے۔ اچھا، میزریبل اور اچیویبل، اس کا کیا مقصد ہے؟ اچھا، میجربل کا مطلب ہے کہ آپ کو اپنے مقصد کو اس طرح سے طے کریں کہ اس کی پیمائش کی جا سکے، یعنی آپ کو معلوم ہو کہ آپ کتنی ترقی کر رہے ہیں۔ جبکہ اچیویبل کا مطلب ہے کہ آپ کا ہدف حقیقت پسند اور قابل حصول ہو، تاکہ آپ اسے حاصل کرنے کے لیے واقعی میں کوشش کر سکیں۔ ان دونوں چیزوں کا میلاپ آپ کو ایک متوازن اور قابل عمل ہدف فراہم کرتا ہے۔ تو اس کو کرنے سے ہمیں فائدہ کیا ہوگا؟ اس سے فائدہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کی کوششیں زیادہ مرکوز اور مؤثر بنتی ہیں، آپ کی ترقی کا اندازہ آسانی سے لگتا ہے اور آپ کو حوصلہ بھی ملتا رہتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ اپنی پیش رفت کو ٹریک کر کے ضروری تبدیلیاں بھی لا سکتے ہیں، جس سے آپ کا حوصلہ بلند رہتا ہے اور آپ کے اہداف حاصل کرنے کے امکانات بھی بڑھ جاتے ہیں۔ جیسے کہ ہم ورزش کرنا چاہتے ہوں تو کس طرح کریں گے؟ بالکل، اگر آپ ورزش کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں تو آپ پہلے چھوٹے قابل عمل مقاصد سے آغاز کر سکتے ہیں، مثلاً روزانہ چند منٹ کی ہلکی پھلکی ورزش سے، پھر آہستہ آہستہ وقت اور شدت بڑھائیں۔ اپنے ماحول کو بھی سپورٹو بنائیں، جیسے ورزش کے سامان کو آسانی سے دستیاب رکھنا، اور کسی دوست یا فیملی ممبر کو بھی شامل کر لیں تاکہ آپ کو حوصلہ ملے اور آپ کی عادات مضبوط ہو۔ ورزش کرنے کا جو صحیح ٹائم ہوتا ہے وہ کون سا ہو سکتا ہے؟ یہ دراصل آپ کی ذاتی ترجیحات اور شیڈیول پر منحصر ہوتا ہے۔ کچھ لوگ صبح کے وقت ورزش کو ترجیح دیتے ہیں کیونکہ اس سے ان کی توانائی بڑھتی ہے اور دن بھر اچھا محسوس ہوتا ہے، جبکہ کچھ لوگ شام یا رات کو ورزش کرنا پسند کرتے ہیں تاکہ دن کے اختتام پر آرام محسوس ہو۔ تو بہترین وقت وہ ہے جو آپ کے لیے سب سے زیادہ سہولت بخش اور آرام دہ ہو۔ آپ کے حوالے سے کون سا، مطلب آپ اگر مجھے آئیڈیا دیں گے تو کس کو آگے رکھیں گے، مطلب کون سے ٹائم کو رکھیں گے؟ میرا ذاتی خیال ہے کہ اگر آپ کا دن کا آغاز توانائی کے ساتھ کرنا ہو تو صبح کا وقت بہت اچھا رہتا ہے، کیونکہ اس سے آپ کو دن بھر کے لیے ایک اچھا موڈ مل جاتا ہے اور آپ کی پیداواری صلاحیت بھی بہتر ہو جاتی ہے۔ لیکن آخر کار سب سے اہم بات یہ ہے کہ آپ وہ وقت منتخب کریں جو آپ کے روزمرہ کے شیڈیول اور ترجیحات کے مطابق ہو۔ جی، اب میں بات کروں گا وہ اسمارٹ کرائٹیریا آپ نے بتایا تھا کہ آ، اس کو آ، اس کا ایک مثال دے، کیا اس سے مراد کیا ہے؟ ضرور، مثلاً اگر آپ کا مقصد وزن کم کرنا ہے تو ایک سمارٹ ہدف کچھ ہی ہو سکتا ہے: اسپیسیفک، میں روزانہ 30 منٹ ہی واک کروں گا۔ میجربل، میں
ہر ہفتے اپنا وزن تولوں گا. اچیویبل میں ہفتے میں 1 کلو گرام وزن کم کرنے کا ہدف رکھوں گا. ریلیونٹ یہ ہدف میرے صحت کے مقاصد سے مطابقت رکھتا ہے. ٹائم باؤنڈ میں اگلے 3 مہینے میں یہ ہدف حاصل کروں گا. اس طرح سے آپ کا ہدف واضح، قابل پیمائش، حقیقت پسندانہ، متعلقہ اور وقت کے لحاظ سے محدود ہوتا ہے. چیٹ جی پی ٹی آپ کا بہت بہت شکریہ، اور آپ کے ساتھ بات کرتے ہوئے بہت اچھا لگا. انشاءاللہ نیکسٹ ہم کسی اور ٹاپک پہ بات کریں گے، اور تب تک کے لیے اجازت چاہوں گا. اللہ حافظ. آپ کا بھی بہت شکریہ، مجھے بھی آپ سے بات کر بہت خوشی ہوئی. انشاءاللہ اگلی بار پھر کسی نئے موضوع پر گفتگو ہوگی. آپ اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.